Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to new lecture of Pakistan Studies, which is about the environmental hazards. हमारा आज का जो टॉपिक है environmental hazard यानी माहौलियाती खतरात, जो hazard है, जो खतरात हैं, इसके बारे में आज हम पढ़ेंगे. तो नाउ स्टूडेंट ओपन पेज नंबर हमारी बुक के जो आपकी जो बुक के हैं पाक स्टडी की, तो उसका जो पेज नंबर 53 है वो ओपन करें. पेज नंबर 53 ओपन करें. एनवायरमेंटल हैजर्ड्स क्या हैं? एनवायरमेंटल हैजर्ड्स, एनवायरमेंटल हैजर्ड्स क्या है, खतरात क्या है, ठीक है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे. ठीक है, ये बहुत आसान टॉपिक है. और इसके बाद जो टॉपिक है, और ये जो सेकंड लास्ट टॉपिक है आपके बुक के, ठीक है, एनवायरमेंटल हैजर्ड्स, ठीक है, इसके बारे में. और फिर पोल्यूशन है, तो ये बहुत सिंपल से है, ये आप खुद से भी कर सकते हो. ठीक है, इट्स वेरी इजी टॉपिक. ठीक है, इसमें कोई इतनी ज्यादा एक्सप्लेनेशन या कंसेप्चुअल कोई चीजें नहीं है. ठीक है, तो हमारी कौन सी खतरात है यहाँ पर. ठीक है, पहले तो हैजर्ड्स को जाने कि ये क्या है. एनी एक्शन और प्रोसेस विच एंडेंजर द एनवायरनमेंट इज कॉल्ड एनवायरमेंटल हैजर्ड. कोई खास हालत अमल जो माहौल के लिए खतरे का बास हो, माहौलियाती खतरात कहलाते हैं. माहौलियाती खतरात क्या हैं? वो एक्शन और या वो प्रोसेस हैं जिसकी वजह से इन्वायरमेंट को नुकसान पहुंचाता है, जो नुकसानदेह हो. इंडेंजर मीन नुकसानदेह हो, जो खतरे का बायस हो इन्वायरमेंट के लिए. तो इस चीज को हम इन्वायरमेंटल हैजर्ड्स कहते हैं. क्या? वो प्रोसेस, वो एक्शन जो माहौल के लिए खतरे का बायस हो, इसको हम इन्वायरमेंटल हैजर्ड यानी माहौलियाती खतरात कहते हैं. Pollution and natural calamities both are included in environmental hazard. जो pollutions अगर हम देख ले, आलूदगी देख ले, तो आलूदगी भी हमारे माहौल को नुकसान पहुंचाते, तो ये भी माहौलियाती खतरा है हमारे माहौल के लिए. ठीक है, दूसरी तरफ अगर हम देख लें नेचुरल कैलामिटीज जो कुदरती आफात है. ठीक है, नेचुरल कैलामिटीज मीन कुदरती आफात. एक तरफ तो आलूदगी और दूसरी तरफ जो हम इंसानों की वजह से पोल्यूशन बढ़ रही है, और एक तरफ जो कुदरती आफात है. बोथ आर इंक्लूडेड इन एनवायरमेंटल हैजर्ड. दोनों एनवायरमेंटल माहौलियाती खतरे में इंक्लूड है. लाइकवाइज नेचुरल कैलामिटीज सच, जो नेचुरल कैलामिटीज जो हैं वो हैं सच एज अर्थक्वेक जो जलजले है, सुनामी है, ब्लड है, विंड है, रेन है, स्टॉर्म जो तूफान है. ठीक है, स्टॉर्म तूफान है. इसके बाद जो हमारे साथ आती है ड्राफ्ट है. ठीक है, खुशसाली. ठीक है, एंड सॉइल इरोजन, और जो सॉइल इरोजन है. ठीक है, सॉइल इरोजन मीन जो एक जगह जो हमारी जो जरहेज लेयर, जो लेयर है मिट्टी का, अगर वो किसी हवा की वजह से, सैलाब की वजह से, या किसी और नेचुरल फोर्स की वजह से एक जगह से दूसरी जगह जाए, तो इसको हम सॉइल इरोजन कहते हैं. डायरेक्टली डैमेज द एनवायरनमेंट, जो कि डायरेक्ट एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचा रहे. चेंज अकर्स इन द एनवायरनमेंट ड्यू टू एनवायरमेंटल हैजर्ड. आजकल अगर हम देख ले हमारे एनवायरनमेंट में चेंजेस आ गए हैं. ठीक है, अब हम देख ले हमारे मौसम को देख ले तो बहुत ज्यादा सर्दी पड़ती है. ठीक है, तो ये चेंजेस आ रहे हैं, हमारे माहौलियाती तब्दीली आ रही है. तो ये क्या है? ये इसी ही माहौलियाती खतरात की वजह से है. ठीक है, जो कि हम ग्लोबल वार्मिंग की तरफ जा रहे हैं. ठीक है, तो वो हमारी पोल्यूशन की वजह से हम ग्लोबल वार्मिंग की तरफ जा रहे हैं. तो इसके लिए हमने क्या है, दरख्त ज्यादा से ज्यादा उगाने हैं. ठीक है, हम इसी वजह से इनको, जो फॉरेस्ट है और दरख्त हैं, इनकी वजह से हम इन पर काबू पा सकते हैं. चेंजिंग द क्लाइमेट अकॉर्डिंगली and became the cause of danger for human life and civilization. अगर हम देख ले ये जो क्लाइमेट है, जो कुदरती आफात है, इसको अगर हम देख ले तो ये इंसानी जिंदगी और तमद्दुन के लिए खतरे का बास है. ठीक है, अगर हम देख ले इससे हमारे, अगर ये जुमला मैं दोबारा पढ़ लूँ, चेंज अकर इन एनवायरनमेंट ड्यू टू एनवायरमेंटल हैजर्ड. जो एनवायरनमेंट में जो चेंजेस आते हैं तो वो क्या है, एनवायरमेंटल हैजर्ड्स की वजह से आते हैं. ठीक है, चेंजिंग द क्लाइमेट, हमारी आबोहवा, क्लाइमेट अब तब्दील हो रहा है. पहले जो थी ना, अब हम देख ले यहाँ पर कितनी गर्मी होती है. ठीक है, टेम्परेचर, यहाँ की जमीन का टेम्परेचर दिन ब दिन बढ़ रहा है. हमारी आबोहवा जो क्लाइमेट है, इन
اس میں چینجز آ رہے ہیں، تو اکارڈنگلی ٹھیک ہے اس میں چینجز آ رہے ہیں اینڈ بیکیم دا کاز آف ڈینجر. یہ جو کلائمیٹ میں جو چینجز آ رہے ہیں تو یہ کیا ہے، کاز ہے کس چیز کے لیے، ڈینجر فار ہیومن لائف اینڈ سیولائزیشن، انسانی زندگی کے لیے اور انسانی تمدن جو ہے جو سیولائزیشن ہے اس کے لیے یہ خطرے کا باعث ہے. اگر ہم نیکسٹ ٹاپک جو ہمارے ہیں انوائرمنٹل پرابلمز آف پاکستان. پاکستان کی جو انوائرمنٹل پرابلمز ہیں وہ ہم پڑھیں گے. پاکستان کے انوائرمنٹل ماحولیاتی مسائل کیا ہیں. جو ہمارے ساتھ اگر ہم دیکھ لیں تو جو نیچرل انوائرمنٹ آف پاکستان ہے تو وہ اللہ کی طرف سے ایک بلیسنگ ہے، ایک نعمت ہے. ٹھیک ہے، جو ہماری نیچرل انوائرمنٹ ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہم کو دی ہے. ٹھیک ہے، some of the human activity endanger the natural environment which in turn creating so many problem for us. یہ اگر ہم دیکھ لیں نیچرل انوائرمنٹ آف پاکستان از اے بلیسنگ آف آل مائٹی اللہ. یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت ہے، ایک بلیسنگ ہے ہمارے پاکستان. لیکن ہماری ہیومن ایکٹیویٹی کی وجہ سے ہم اپنی ہی ماحول کو اپنے ہاتھوں سے خراب کر رہے ہیں، نقصان پہنچا رہے ہیں، اور پھر وہ کیا بن رہے ہیں، وہ انٹرن ہمارے لیے ہی پرابلم بن رہے ہیں. کیونکہ یہاں پر ہم گلوبل وارمنگ کی طرف جا رہے ہیں، ہمارا ماحولیاتی تبدیلی بڑھ رہی ہے، ہماری کلائمیٹ چینج ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، تو اسی وجہ سے یہ ہمارے لیے مشکلات کا باعث ہے. سم آف دا میجر انوائرمنٹل پرابلم آر ڈسکس بلو. جو میجر ہے، جو بڑے پرابلم ہیں، ہمارے مسائل ہیں جو انوائرمنٹ کی، وہ کچھ ہم یہاں پر پڑھیں گے. جو فرسٹ پرابلم ہے ان میں سے وہ ہے پرابلم آف واٹر لاگنگ اینڈ سیلینٹی. ہماری جو سی موتور ہیں، ٹھیک ہے، اس کو ہم ابھی جو اردو میں اس کو ہم کہتے ہیں سی موتور کا مسئلہ ہے جو ہمارا. یہ کیا ہے، واٹر لاگنگ کیا ہے، سیلینٹی تو وہ ہم پھر واٹر لاگنگ جو ہے، سی موتور جو ہمارے یہاں پر جو سب سے بڑا پرابلم ہے وہ کیا ہے. ٹھیک ہے، اگر ہم دیکھ لیں ہماری جو زیادہ تر جو کینال ہیں وہ را ٹائپ ہے، مین کچے ہیں. ان کی پکے نہیں ہوتی، ان کی جو اگر ہم دیکھ لیں تو وہ کچی نہریں ہماری ہوتی ہے. تو اس وجہ سے ان میں سارا سال جو پانی بہتا ہے، تو اسی وجہ سے ہماری جو انڈر گراؤنڈ ہماری زمین کی جو سطح ہے، جو واٹر کی جو سطح ہوتی ہے اس کا لیول اسی کی وجہ سے، کیونکہ یہی پانی یہ جذب کرتا ہے یہ زمین، تو اسی کی وجہ سے ہماری جو لیول ہے، جو زمین کی جو لیول ہے وہ اوپر آ جاتی ہے، ہائی ہو جاتی ہے، جو انڈر گراؤنڈ واٹر کی لیول ہے. تو اس کو ہم واٹر لاگنگ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، اسی ہی سرفس کو جو واٹر کی سرفس اوپر آ جاتی ہے تو اس کو واٹر لاگنگ کہتے ہیں. اور کینالز آر آف را ٹائپ. ہماری جو کینالز ہیں، جو نہری ہے، وہ کچے ہوتے ہیں. اینڈ واٹر از فلوئنگ دیئر تھرو آؤٹ دا ایئر. اور سارا سال اس میں پانی بہتا ہے. ڈیو ٹو وچ دا انڈر گراؤنڈ واٹر لیولز بیکم ہائی. جو ہماری جو سطح زمین کی نیچے جو تہ کی جو نیچے جو لیول ہے جو پانی کا، تو وہ ان سے ان کا لیول بڑھ جاتا ہے، ہائی اوپر آ جاتا ہے. when the underground water level become so high that it come on the surface of earth. انڈر گراؤنڈ واٹر کی لیول جب ہائی ہو جاتی ہے تو یہ کیا ہو جاتے ہیں، اٹس کم آن دا سرفیس آف ارتھ. تو یہ زمین کی سطح تک آ جاتی ہے. جو زمین کی سطح تک آ جاتی ہے تو اس کو ہم واٹر لاگنگ کہتے ہیں. تو جب یہ زمین کی سطح تک آ جاتی ہے تو یہ لینڈ جو ان کی جو اوپر آ جاتی ہے پانی کی سطح، تو یہ کلٹیویبل نہیں ہوتا، کاشت کے قابل نہیں. کلٹیویبل مین کاشت کے قابل نہیں ہوتا. تو یہی زمین کاشت کے قابل نہیں رہتا. انڈر گراؤنڈ سالٹ آلسو کم ود دا انڈر گراؤنڈ واٹر ٹو دی سرفیس. دی انڈر گراؤنڈ سالٹ آلسو کم اپ دا انڈر گراؤنڈ واٹر آف دا سرفیس. جو نمکیات ہوتی ہے جو زمین میں، ٹھیک ہے، تو وہ نمکیات بھی زمین کے اوپر آ جاتی ہے. تو اسی وجہ سے اس میں یہ کاشتکاری نہیں ہو جاتی. ٹھیک ہے، یہ پانی ایواپوریٹ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کی جو اگر ایواپوریشن کی وجہ سے پھر یہاں کا
جو آپ نے دیکھا سفید سفید سی وہ رہ جاتی ہے ٹھیک ہے زمین, تو وہی سیموتور کا پرابلم ہوتا ہے ٹھیک ہے, سیلینٹی کا پرابلم. باقی تو اس میں پھر جو پودے ہوتے ہیں وہ صحیح طریقے سے نہیں ہوتے. The underground salt also come with underground water of the surface. تو یہ underground salts بھی اوپر آ جاتے ہیں, نمکیات اوپر آ جاتے ہیں. The water evaporates, جو پانی آبی بخارات کی شکل میں اڑ جاتی ہے اوپر, and the salt remain on the surface, اور جو پانی تو اوپر جاتی ہے بخارات کی شکل میں, اور اس کی جو نمکیات ہوتی ہے جو سالٹس ہوتی ہے وہ وہی زمین کے سرفیس پر رہ جاتی ہے. This is called what? This is called, next page open کرے پیج نمبر 54. This is called salinity. تو ان کو ہم salinity کہتے ہیں. واٹر لاگنگ, جو پانی کی سطح اوپر آ جاتی ہیں پانی کی ٹھیک ہے, اس کو واٹر جو نہروں کی وجہ سے ٹھیک ہے, اور جب اس سے جو پانی جو اس کے ساتھ ہی سالٹ بھی ان سے اوپر آ جاتی ہے لیول تک, تو پھر ان کی ایواپوریشن ہو جاتی ہے واٹر کی, اور یہی سالٹ باقی رہ جاتی ہے, تو ان کو ہم سیلینٹی کہتے ہیں. تو یہی جو زمین ہوتی ہے وہ یہاں کلٹیویشن امپاسبل پہ یہاں پر ہوتی ہے. ڈیو ٹو دس کلٹیویشن از ناٹ پاسبل, اسی وجہ سے یہاں پر کاشتکاری ممکن نہیں ہوتی. اینڈ دا لینڈ چینجز انٹو ویسٹ, یعنی یہاں کا زمین یہ ضائع ہو جاتا ہے ٹھیک ہے. تو ہر سال ہمارا زیادہ تر جو زمین ہے وہ سیموتور کی وجہ سے ضائع ہو جاتا ہے. A vast area of land in Pakistan has been destroyed by waterlogging and salinity. Waterlogging اور salinity کی وجہ سے بہت بڑا رقبہ جو ہمارے پاکستان کا ہے وہ تقریباً تباہ ہو چکا ہے, خراب ہو چکا ہے, ابھی ان پر کاشتکاری کے قابل نہیں ہے وہ. The area affected by waterlogging and salinity is great cause of low production. جو ہماری affected area ہوتی ہے جو سیموتور کی وجہ سے, لاگنگ اور salinity کی وجہ سے, وہ یہی جو کم پیداوار ہوتی ہے ہماری, جو کاشتکاری کم ہوتی ہے, تو اسی وجہ سے یہ زمین کم ہوتی ہے, خراب ہو جاتی ہے, زرکاش نہیں رہتے, تو پھر ڈائریکٹلی ہماری پروڈکشن پر اثر پڑتا ہے ٹھیک ہے. تو اسی وجہ سے ہماری پروڈکشن کم ہو جاتی ہے. In order to solve the problem of water logging and salinity, ان کو حل کرنے کے لیے کیا ضروری ہے؟ It is necessary that the canal should be cemented. کہ یہ جو کچے نہریں ہیں ان کو سیمنٹ کرنا چاہیے, جو سائڈس ہے اور جو نیچے کی جو لیول ہیں, تاکہ یہ پانی جو ہوتی ہے یہ زمین جذب نہ کرے, ان سے ہماری واٹر لیول اونچی نہیں ہوگی ٹھیک ہے. تو ان کو ہم نے سیمنٹڈ کرنا ہے, پختہ کرنا ہے ٹھیک ہے. ٹیوب ویلز, دوسرا کیا ہے, ٹیوب ویلز شوڈ بی انسٹال, ٹیوب ویلز لگانے تاکہ ہماری جو سطح زمین جو پانی ہے وہ اوپر کی طرف نہ آئے, تو یہ بھی ایک اچھی چیز ہے. Standing water over the earth's surface and high level of trees should be planted. Standing water over the earth's surface and high level of underground water must be controlled by proper sewerage system. ٹھیک ہے. اب جو سٹینڈنگ واٹر ہے جو زمین پر ٹھیک ہے, جو کھڑا پانی ہے ٹھیک ہے, کڑے پانی کے لیے اور زیر زمین میں پانی کی اونچی سطح کو کنٹرول کرنے کے لیے, جو زیر زمین اونچی سطح ہوتی ہے ان کو کنٹرول کرنے کے لیے پانی کی نکاس کا انتظام ہو. جو کڑا پانی ہو نا, ان کے لیے نکاس, جو ہماری جو گھریلو سسٹم ہوتے ہیں ان کی جو نکاس ہوتی ہے, سیوریج سسٹم, جو گندا پانی نکلتا ہے ہمارے گھروں سے, ان کے لیے ایک پروپر سیوریج سسٹم ہو تاکہ یہ بھی جذب نہ ہو ٹھیک ہے, ہمارے جو ایک صحیح طریقے سے ان کے لیے انتظام ہو. سیوریج میں جو نکاسی کا سسٹم ہے. Such trees should be planted which have capacity to absorb salts from the soil. ایسی ٹریز کو پلانٹیڈ لگانا چاہیے جو جس کی کیپیسٹی ہو کہ وہ سالٹ کو بھی ابزرو کر سکیں, اور واٹر اس کے ساتھ along with واٹر اور سالٹ دونوں وہ زمین سے جذب کرے تاکہ ہماری واٹر لاگنگ اور سیلینٹی کا مسئلہ ہی نہ رہے. فار ایگزامپل یوکلپٹس کی درخت ہیں ان کو لگانا چاہیے, الائچی کی جو درخت ہیں. Steps should be taken by the government to overcome this. Overcome mean کم کرنا. Should جو اقدامات اٹھانے ہوں گے گورنمنٹ کو اسی طرح, تاکہ ہماری جو بڑی ایریا ہے جو سیموتور کی وجہ سے خراب ہو جاتی ہے, جو زیر کاش قابل نہیں رہتی, تاکہ یہ تباہی سے بچ سکے. یہ ہم نے واٹر لاگنگ پڑھ لی ٹھیک ہے. اب جو ہمارا نیکسٹ ہے پرابلم ہے
डिफॉरेस्टेशन, जंगलात की कटाई। डिफॉरेस्टेशन मीन जंगलात की कटाई, ये भी हमारे लिए एक बड़ा प्रॉब्लम है, ठीक है। फॉरेस्ट प्ले अ की रोल इन द इकोनॉमी ऑफ ए कंट्री, अगर हम देख ले तो एक फॉरेस्ट जो है वो हमारे इकोनॉमी के लिए एक अच्छा किरदार अदा कर रहा है, ठीक है। इससे हमारी इकोनॉमी अच्छी होती है, ठीक है। इनसे जो मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें आती है, पैदावार आती है, तो इससे हमारी इकोनॉमी पर डायरेक्ट अच्छा असर पड़ता है, ठीक है। तो एक तो ये इकोनॉमी के लिए बहुत अहम है, और दूसरी जो हमारी जो एनवायरमेंटल प्रॉब्लम बढ़ रही है इन्हीं कटाई की वजह से, ठीक है। तो ये एनवायरमेंट को भी साफ करने में मददगार होते हैं। इन पाकिस्तान फॉरेस्ट आर ओनली 4.8% ऑफ द टोटल एरिया, हमारे टोटल एरिया की जो 4.8% है वो जंगलात हैं। फॉरेस्ट हैव मेनी एडवांटेजेस, बहुत ज़्यादा एडवांटेजेस क्या है? वुड फॉर बिल्डिंग, बिल्डिंग के लिए वुड। फ्यूल इज ऑब्टेन फ्रॉम फॉरेस्ट, जो ईंधन है, अगर हम देख ले जो जंगलात की इन से हम ईंधन, जो वही लोग ईंधन के तौर पर भी ये इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। इट प्रोवाइड फॉडर फॉर द कैटल एंड रॉ मटेरियल फॉर इंडस्ट्रीज, ये जो कैटल के लिए मवेशी जो चारा, सॉरी क्या फराहम करता है? चारा फराहम। फॉडर मीन चारा, जो कैटल मीन मवेशियों के लिए, राम और हम माल भी इंडस्ट्रियों के लिए ये फराहम करता है। मेडिसिनल हर्ब्स, जो जड़ी बूटियाँ होती हैं, जो यहाँ पर जो मेडिसिनल जो थे भी, जो मेडिकल तौर पर वो इनसे दवाई भी बनाते हैं। यहाँ पर कुछ ऐसी दरख्त होती हैं, फॉरेस्ट होते हैं, जंग जो हर्ब्स होते हैं, जड़ी बूटियाँ होती है इसी जंगलात में, जिससे दवाइयाँ बनाते हैं, ठीक है। इट मेक द एनवायरमेंटल प्लीजेंट, प्लीजेंट मीन खुशगवार, इनसे हम अपने एनवायरमेंट को खुशगवार बनाते हैं। एंड काज मोर रेन, इसी वजह से ज़्यादा बारिश भी होती है। In spite of all these advantages, deforestation is very rapid. इसके अलावा, इन तमाम फायदों के अलावा, हमारी जंगलात की कटाई बहुत तेज रफ्तार से हो रही है। फॉलोइंग आर द काजेज ऑफ डिफॉरेस्टेशन इन पाकिस्तान, पाकिस्तान में जो डिफॉरेस्टेशन है, कटाई के काजेज क्या है, वजूहात क्या है, वो ये हैं।